الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ناظرین ہم سورہ الواقعہ شروع کر رہے ہیں. سورہ واقعہ کی ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن تین گروہوں کا ذکر کیا ہے. ایک گروہ تو السابقون الاولون کا ہے, دوسرا گروہ اصحاب الیمین کا ہے, تیسرا گروہ اصحاب الشمال کا ہے. السابقون الاولون وہ لوگ جو کہ پہلے پہلے لوگ سب قتل گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی دعوت دی اور انہوں نے یوں محسوس کیا کہ میں نے یہ جانا کہ گویا یہ بھی میرے دل میں ہے, پہلے سے ہی اس کے متلاشی اور طالب تھے. ان لوگوں کی کیفیت ایسے ہوتی ہے کہ جیسے کہ کسی شخص کو سخت پیاس لگی ہوئی ہو اور آپ اس کے سامنے پانی پیش کریں تو وہ دلیلیں نہیں مانگتا ہے کہ یہ پانی ہے یا نہیں, وہ پانی پی لیتا ہے. تو السابقون الاولون وہ لوگ ہیں جو دین قبول کرنے میں سبقت لے گئے, یہ اصحاب بدر تک کے لوگ ہیں. اس کے بعد اصحاب الیمین ہیں, دائمی جانب والے لوگ. سورہ توبہ میں انہی لوگوں کو متبعون بے احسان کہا گیا ہے, والذین یتبعون بے احسان, دوسروں کا احسان, دوسروں کی بھلائی, دوسروں کا مقام نیکی دیکھتے ہیں اور اس کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں, شوق میں انہی کے ساتھ پھر چل پڑتے ہیں, نیکی دیکھتے ہیں, پسند آتی ہے, اپنا لیتے ہیں. داہنی جانب والے لوگ اہل جنت. تیسری قسم کے لوگ ہیں اصحاب الشمال, یہ وہ لوگ ہیں جن کے ویسٹڈ انٹرسٹس ہوتے ہیں. جانتے تو ہیں کہ یہ دین جو ہے دین حق ہے لیکن اس کی چوٹ پڑتی ہے ان کے سودی کاروبار پہ, جیسے کہ ابو لہب کا معاملہ تھا, سودی کاروبار کرتا تھا, دین کو بہت بڑا دشمن سمجھتا تھا. یا ایسے لوگ جو کہ سماجی طور پہ ایک خاص مقام رکھتے ہیں اور مساوات ان کے لیے قابل قبول نہیں ہوتی, تو ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ بھی آڑے آ جاتے ہیں, یا مزاج ہی ایسے بگڑے ہوئے ہوتے ہیں کہ وہ دین کو قبول نہیں کرتے ہیں. یہ اصحاب الشمال ہے. سورہ توبہ میں تینوں کی الگ الگ تشریح بیان کی گئی ہے اور بتایا گیا ہے کہ جنت میں پہلے دو گروہوں کی کیا درجے ہیں اور آخری گروہ کی دو زخمی کیا کیفیت ہوگی. اس کے بعد سورہ واقعہ میں اللہ تعالیٰ کے وجود پہ خوبصورت دلائل دیے گئے ہیں. صرف ایک دلیل اس میں سے بیان کرتا ہوں. ارشاد فرماتے ہیں افرائیتم ما تحرسون, یہ تم کاشت کرتے ہو تو بھی غور سے دیکھا تم نے, انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون, اس کو تم اگاتے ہو یا اس کے اگانے والے ہم ہیں. ناظرین کبھی غور کیجئے, ہم لوگ اتنا ہی تو کرتے ہیں, کسان اتنا ہی تو کرتا ہے کہ زمین کو نرم کرتا ہے, ہل چلاتا ہے, اس میں بیج ڈالتا ہے, اس میں پھر پانی دے دیتا ہے اور اس کے بعد کچھ بھی نہیں. اس کے بعد وہ صرف انتظار کرتا ہے, اس کے بعد اس ایک بیج کی چاکری کرنے کے لیے اتنے فیکٹرز, اتنے اسباب, اتنے عوامل نزدیک سے اور دور سے اور بہت بہت دور سے, زمین کی قوت نمو اس بیج پہ اثر ڈالتی ہے, پانی اس بیج پہ اثر ڈالتا ہے, ہاں ہوا اور ہوا کے اندر گیسز وہ اس بیج کی خدمت کرتی ہیں, اور دیکھیے کتنی دور سے سورج کی شعائیں آتی ہیں وہ اس ایک بیج پہ مرکوز ہوتی ہیں, اور سمندر سے بادل اٹھتے ہیں, آتی ہے برکھا برستی ہے, اس بادل کے اندر نائٹروجن نائٹریٹ شامل ہوتے ہیں
یہ بارش کا پانی جو ہوتا ہے یہ کھاد ملا پانی ہوتا ہے. اور پھر یہ دیکھیے یہی بادل جو ہیں جا کے بیٹھ جاتے ہیں پہاڑوں کی چوٹیوں پہ, برف جمتی رہتی ہے, سینکڑوں فٹ برف جمتی ہے, پھر اس کی راشننگ ہوتی ہے, تھوڑا تھوڑا کر کے پانی وہ آتا رہتا ہے نہروں میں دریاؤں میں اور اس بیچ تک پہنچتا ہے. اور نہ جانے کتنے فیکٹرز ہیں جو ہم نہیں جانتے. اس ایک بیج کی خدمت کرنے کے لیے کتنی دور دور سے خادم چلے آ رہے ہیں. اب کیا یہ سوچنے کی بات نہیں ہے کہ یہ اتنے سارے خادم جو اس ایک بیج کی خدمت کرتے ہیں اور اس ایک بیج میں سے کونپل پھوٹتی ہے, کیا یہ سارے کسی ایک نظام کے ماتحت نہیں ہے؟ کیا ان سب کو پیدا کرنے والا چلانے والا صرف ایک نہیں ہے؟ ورنہ سارے مل کے اس ایک بیج کی کیوں کر خدمت کر سکتے تھے؟ یہی بات تو اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں. تم نے دیکھا اس بیج کو جو تم کاشت کرتے ہو, تم نے تو پھینک دیا, اب اس میں سے کونپل اگانے والے پودا اور درخت اگانے والے تم ہو, یہ سورج کی شعائیں تم پکڑ کے لا رہے ہو, بادلوں کو تم کھینچ کے لا رہے ہو, ہوا کو اور ہوا کے اندر آکسیجن کو اور نائٹروجن کو اور کاربن ڈائی آکسائڈ کو تم ریگولیٹ کر رہے ہو, تمہیں تو ان کا پتہ بھی نہیں ہے. انتم تزرعون, ہو تم اسے اگاتے ہو, ام نحن الزارعون, یا اس کو اگانے والے ہم ہیں؟ یہ باتیں سن کے پھر جی ہی جی سے آواز اٹھتی ہے فتبارک اللہ احسن الخالقین, بہت برکت اور عظمت والی ہے وہ ذات جو حسین ترین احسن ہے خالقین میں, سب سے بہتر تخلیق فرمانے والی. آگے چل کے اسی سورہ الواقعہ میں اللہ تعالیٰ ایک قسم کھاتے ہیں. اس قسم کے الفاظ پہ ذرا غور کیجئے گا, کہتے ہیں پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں تاروں کے مواقع کی, مواقع النجوم, اور اگر تم سمجھو تو یہ بہت بڑی قسم ہے. اب کیا سمجھیں, ابھی تو دنیا نے اتنی ترقی نہیں کی ہے کہ تاروں کے مواقع کی ہم عظمت اور اہمیت سمجھ سکیں, اس لیے خاموشی سے آگے بڑھنا پڑتا ہے. وقت آئے گا, سائنس ترقی کرے گی تو یہ آیت سمجھ میں آئے گی. میں قسم کھاتا ہوں تاروں کے مواقع کی, اور اگر تم سمجھو تو یہ بہت بڑی قسم ہے. یہ ایک بلند پایا قرآن ہے, ایک محفوظ کتاب میں ثبت, جسے پاک لوگوں کے سوا کوئی چھو نہیں سکتا. یہ رب العالمین کا نازل کردہ ہے, پھر کیا اس کلام کے ساتھ تم بے اعتنائی برتتے ہو؟ ناظرین, قرآن مجید سے بے اعتنائی برتنے کے خلاف اللہ تعالیٰ نے بار بار روکا ہے. ایک جگہ تو یوں کہا, ومن اعرض عن ذکری, جس نے میرے اس پیغام سے اس نصیحت سے منہ موڑا, فإن له معیشة ضنكا, اس کا جینا اس دنیا میں تنگی کا جینا ہوگا, ونحشره يوم القيامة اعمى, قیامت کے دن ہم اس کو اندھا کر کے اٹھائیں گے. قال رب لما حشرتني اعمى, کہے گا میرے پروردگار مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا, قد كنت بصيرا, تو آنکھوں والا تھا. قال, اللہ تعالیٰ جواب دیں گے, کذالک, بات یہ ہے, اتت کا آیات ہونا, ہماری یہ آیات تجھ تک پہنچ چکی تھی, فنسیتہا, تو نے بے اعتنائی برتے رکھی, تو نے بھلائے رکھا, فکذالک اليوم تنسا, آج اسی طرح سے ہم تیری بھی پرواہ نہیں کریں گے, تجھے بھی بھلا دیں گے. اسی قرآن مجید کے بارے میں آگے چل کے سورہ الحدید میں آیت آ رہی ہے, هو الذی ينزل على عبده آیات بینات, وہی ہے ذات گرامی جو اپنے بندوں کی طرف کھلی کھلی نشانیاں بھیجتا ہے اپنے رسولوں کے ذریعے. کیوں بھیجتا ہے؟ لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ, تاکہ تمہیں اندھیروں سے نکال کے روشنی میں لے آئے. معلوم ہوا کہ جو لوگ اس قرآن کو نہیں سمجھ رہے ہیں, سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں, خدا کی قسم وہ اندھیرے میں ہے.
اندھیرے سے روشنی میں تو یہ کتاب لائے گی، اس کے مطالب، معنی اور مفاہیم اسی کتاب کے لائیں گے، جب تک یہ کتاب ہماری زندگی کا، ہمارے جان و دل کا، ہمارے رگ و پے کا حصہ نہیں بنے گی، ہم لوگ روشنی میں نہیں آ پائیں گے۔ اور پھر دیکھیے آگے چل کے اسی سورہ الحدید میں قرآن مجید کس طرح سے اپنی طرف بلاتا ہے، ذرا خطاب کا انداز ملاحظہ فرمائیے۔ ارشاد گرامی ہے، الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کیا ایمان لانے والوں کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر سے پگھلیں اور اس کے نازل کردہ حق کے آگے جھکیں، اور وہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جنہیں پہلے کتاب دی گئی تھی، پھر ایک لمبی مدت ان پر گزر گئی تو ان کے دل سخت ہو گئے اور آج ان میں سے اکثر فاسق بنے ہوئے ہیں۔ خوب جان لو کہ اللہ زمین کو اس کی موت کے بعد زندگی بخشتا ہے، ہم نے نشانی تم کو صاف صاف دکھا دی ہیں، شاید کہ تم عقل سے کام لو۔ ہماری زندگی کے لیے رحمت کی بارش یہ ہے، ہماری دل کی زمین اس وقت تک مردہ پڑی رہے گی جب تک کہ قرآنی رحمت کی بارش اس پر نہیں ہوگی۔ ناظرین، سورہ الحدید میں شروع میں ایک آیت آتی ہے، ظاہر والباطن، وہی اول ہے، وہی آخر ہے، وہی ظاہر ہے، وہی باطن ہے۔ اور پھر آگے چل کے یوں کہا، وہو معکم اینما کنتم، تم جہاں کہیں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے۔ آگے چل کے سورہ مجادلہ آ رہی ہے، اس میں یوں کہا، ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا رابعہم ولا خمسۃ الا وسادسہم، تم تین ہوتے ہو تو چوتھا وہ ہوتا ہے، تم چار ہوتے ہو، پانچ ہوتے ہو تو چھٹا وہ ہوتا ہے، تم جہاں کہیں بھی ہوتے ہو وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے۔ عزیزان گرامی، اللہ تعالی کی معیت کا احساس ہو جائے تو زندگی کا رخ بدل جاتا ہے۔ سورہ الحدید میں اللہ تعالی نے ایک ایسی آیت نازل کی ہے جو ہمارے پورے نظام کو گورن کر رہی ہے۔ آیت کے الفاظ پہ غور کیجئے، لقد ارسلنا رسلنا بالبین، رسلنا بالبینات، ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا کھلی کھلی نشانیاں دیکھے، دلائل، براہین، معجزات دیکھے۔ جو شخص بھی آنکھیں کھول کے دیکھے گا اس کو پتہ چلے گا کہ یہ اللہ کا رسول ہے، رسول بھیجے۔ اور کیا بھیجا؟ وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ، کتاب بھیجی، رسول، کتاب، اس لیے کہ رسول کی عملی زندگی اس کتاب کے مطابق ہوتی ہے، وہ کتاب کی عملی تشریح ہوتی ہے، وہ اس کتاب کا استاد بھی ہوتا ہے، اس کتاب پہ چل کے دکھاتا ہے، اس کتاب پہ عمل کرواتا ہے۔ میں نے پہلے ہی پہلے درس میں کہا تھا کہ انسان کی سب سے بڑی اور سب سے پہلی ضرورت جو ہے وہ رسول اور کتاب ہے، کتاب اور کتاب والا۔ جب اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، پہلی جگہ صراط سے مراد کتاب ہے، دوسری جگہ کتاب صراط سے مراد النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، ان کا راستہ ہے۔ تو دو چیزیں، تیسری چیز والمیزان، ہم نے میزان بھی اتارا تاکہ اس کتاب کے مطابق تم عدل کے ساتھ فیصلہ کرو، لیقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ انصاف کے مطابق زندگی گزارے۔ تین چیزیں ہو گئی، چوتھی چیز اور بھی اتار دی، وانزلنا الحدید، ہم نے لوہا اتارا،
فیہ بأس شدید، جس میں سخت قسم کا دبدبہ ہے، ومنافع للناس، لوگوں کے لیے منافع بھی ہیں۔ اب رسول بھیجا، کتاب بھیجی اور میزان بھیجا، عدل سے فیصلہ اپنی آپ شرافت سے کرو، اور نہیں تو پھر راڈ آف آئرن بھی بھیج دی ہے کہ سختی کے ساتھ حدود اللہ کو قائم کرو۔ پہلے سمجھاؤ رسول اپنے عمل کے ذریعے سے، کتاب کی تبلیغ کرے اور میزان کے مطابق لوگ مل کے آپس میں بیٹھ کے فیصلے کریں۔ لیکن اگر کوئی بغیم بینہم پہ اتر آئے، سرکشی پہ اتر آئے، تو لوہا، حد، راڈ آف آئرن۔ اس کے بعد ناظرین ہم سورہ المجادلہ کی طرف جاتے ہیں۔ سورہ مجادلہ میں بھی حدود کی گفتگو ہو رہی ہے۔ سورہ مجادلہ میں زہار، یہ ایک فقہ کا موضوع ہے، اس کی تشریح میں نہیں جانا چاہتا، اس سے متعلق قوانین اور حدود بیان کر دیے، شرعی احکام بیان کر دیے۔ شرعی احکام بیان کرنے کے بعد یوں فرماتے ہیں، ذالک لتؤمنوا باللہ ورسولہ، ہم یہ سب بیان کر دی ہیں سب باتیں تاکہ تم ایمان لاؤ اللہ پہ اور اس کے رسول پہ۔ وتلک حدود اللہ، اور یہ اللہ کے مقرر کی حدود ہیں۔ وللکافرین عذاب علیم، اور کافرین کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہاں کافرین کون ہیں؟ جو حدود اللہ سے انکار کریں۔ قرآن مجید کی آیت کے زیر و بم اور اس کے اسلوب پہ غور کیجئے۔ یہاں کافرین سے مراد وہ نہیں ہے جو اللہ کی ذات کو نہ مانے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو نہ مانے۔ فرمایا تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدود ہیں۔ وللکافرین عذاب علیم، جو اللہ کی حدود کو نہیں مانتے ہیں، جو اس کی شریعت کا انکار کرتے ہیں، جو اس کی شریعت کے نفاذ میں روڑے اٹکاتے ہیں، وہ کافر ہیں، ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اور آگے چل کے فرمایا کتب اللہ، اللہ نے یہ بات لکھ دی ہے، لاغلبن انا ورسلی ان اللہ قوی عزیز، کہ میں اور میرے رسول اور پھر آگے میرے ماننے والے ہر حال میں بہر طور غالب آ کے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ بہت زبردست ہے اور قوت والا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ہم سورہ الحشر کی طرف آتے ہیں۔ سورہ الحشر میں ایک بہت اہم موضوع ہے، اور وہ موضوع جو ہے اموال فے کا ہے۔ مسلمانوں کو غیر مسلموں سے جو اموال ملتے ہیں، جائیداد ملتی ہے، وہ دو طریقے سے ملتی ہے۔ ایک تو یہ کہ ان ساتھ جنگ ہو جائے، اور میدان جنگ میں انہیں جو ملے گا اس کو غنیمت کہا جائے گا۔ ایک وہ اموال ہیں جو بغیر جنگ کے ان کو ملتے ہیں، کہ غیر مسلم جائیدادیں چھوڑ کے چلے گئے، جیسے کہ مدینہ منورہ میں یہودی قبیلے تھے، بنو نظیر، بنو قینقاع، بنو قریظہ، یا یہاں سے پاکستان سے ہندو چلے گئے بہت بڑی تعداد میں، اور اپنی جائیدادیں، اپنی املاک، اپنے اوقاف یہاں پہ چھوڑ گئے۔ یہ سب کے سب اموال فے کہلاتے ہیں، یعنی وہ اموال جو بغیر جنگ کے مسلمان حکومت کے یا مسلمان معاشرے کے ہاتھ لگے، یہ اموال فے ہیں۔ ان کے بارے میں قرآن مجید یوں کہتا ہے، سورہ الحشر کی آیت نمبر 6 سے میں تلاوت کر رہا ہوں، وما افا اللہ علی رسوله منهم فما اوجفتم علیہ من خیل ولا رکاب، اور جو مال اللہ نے ان کے قبضے سے نکال کر اپنے رسول کی طرف پلٹا دیے، وہ ایسے مال نہیں ہیں جن پر تم نے اپنے گھوڑے اور اونٹ دوڑائے ہوں، یعنی جنگ نہیں کی، بلکہ اللہ اپنے رسولوں کو جس پر چاہتا ہے تسلط عطا فرما دیتا ہے، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ جو کچھ بھی اللہ ان بستیوں کے لوگوں سے اپنے رسول کی طرف پلٹا دے بطور اموال فے کے، وہ اللہ اور رسول اور رشتہ داروں اور یتامہ اور مساکین اور مسافروں کے لیے ہے، تاکہ وہ تمہارے مالداروں کے درمیان گردش نہ کرتا رہے۔
ناظرین پتہ چلا کہ یہ اموال فی جو ہے یہ اللہ اللہ کے رسول اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں اور پھر مسلمانوں میں یتامہ اور مساکین ان مسلمانوں کی یہ ملکیت ہے، مسلمان حکومت کی یہ ملکیت ہے۔ اس کے بارے میں بعض لوگوں کو یہ غلط فہمی ہوئی ہے کہ یہ جائیدادیں اور یہ املاک جو چھوڑ کے چلے گئے اقلیت کے لوگ، شاید یہ اقلیت کا حق ہے۔ ایسی بات نہیں ہے، قرآن اس معاملے میں بالکل واضح ہے۔ فرمایا جو کچھ رسول تمہیں دے دے وہ لے لو، اور جس چیز سے وہ تم کو روک دے اس سے رک جاؤ، اللہ سے ڈرو، اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ نیز یہ اموال فی ان غریب مہاجرین کے لیے ہے جو اپنے گھروں اور جائیدادوں سے نکال باہر کیے گئے ہیں۔ اب وہ مہاجرین جو باہر سے آئے یا وہ لوگ جو دین کا کام کر رہے ہیں، کہ ان کے لیے ہے۔ پھر آگے ہی ان کی تعریف کی جا رہی ہے، یہ لوگ اللہ کا فضل اور اس کی خوشنودی چاہتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کی حمایت پر کمر بستہ رہتے ہیں۔ تو معلوم ہوا کہ جو لوگ اللہ اور اللہ کے رسول کی حمایت پر کمر بستہ رہتے ہیں، تبلیغ کرتے ہیں، جہاد کرتے ہیں، اموال فی میں ان کا بھی حق ہے۔ اس کے بعد آگے ایک آیت آ رہی ہے، اگر اس کے مفہوم پہ کبھی غور کر لیں تو لرزہ طاری ہو جائے۔ لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل، اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پر اتارتے، لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، تو تم دیکھتے کہ وہ پہاڑ جو ہے اللہ کے ڈر سے کانپ رہے ہیں اور ریزہ ریزہ ہونے کو ہیں۔ لیکن یہ ہمارے ہی دل ہیں جو پتھروں سے بھی سخت ہو گئے۔ ثم قست قلوبکم من بعد ذلک فہی کالحجارۃ او اشد قسوۃ، کہ تمہارے دل سخت ہو گئے پتھروں کی طرح، پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو گئے، اس کے پتھروں سے بھی تو نہریں پھوٹ بہتی ہیں، چشمے پھوٹ بہتے ہیں۔ یہ اس لیے کہ ہم نے قرآن مجید کو بائی پاس کیا، ہم نے قرآن مجید کو سمجھنے کی، جاننے کی، ماننے کی کوشش نہیں کی۔ آگے سورہ الصف میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، اللہ کی ذات وہ ذات گرامی ہے جس نے اپنے رسول کو بھیجا ہدایت دے کے اور دین حق دے کے، تاکہ اس کو غالب کر دے جن سے دین پہ، تمام ادیان پہ، پوری زندگی پہ، خواہ یہ بات مشرکین کو ناگوار گزرے۔ اور پھر آگے اسی کے بارے میں آگے چل کے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے اہل ایمان، ہل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم، میں تمہیں ایسی تجارت بتا دوں جو تمہیں دردناک عذاب سے بچا دے، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذلکم خیر لکم۔ تجارت کیا ہے؟ سیدھے سیدھے دو کام کرو، اللہ پر اس کے رسول پہ سیدھا سیدھا سچا سچا ایمان لے آؤ، اور اللہ کے راستے میں جہاد میں لگ جاؤ، اپنے اموال کے ذریعے سے اور اپنی جانوں کے ذریعے سے۔ اور ایمان کہاں سے آئے گا؟ تو پھر قرآن کے راستے سے آئے گا۔ جیسے اسی کے آگے سورہ الجمعہ میں ایک چیز ملتی ہے کہ مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار، ان لوگوں کی مثال کے تورات انہیں دی گئی، نازل کی گئی ان پہ، لیکن وہ تورات کے بوجھ کو اٹھا نہ سکے، تورات کے ساتھ وفا نہ کر سکے، اس کو نبھا نہ سکے۔ ان کی مثال اس گدھے کی ہے جس پہ تورات کے نسخے بڑے بڑے لاد دیے جائیں، مقدس کتابیں اس پہ لاد دی جائیں، اور وہ تورات والا گدھا کہلوائے۔ وہ گدھا ہے، سمجھ تو نہیں سکتا ہے تورات کو۔ اتنی بلیغ ہے یہ آیت، اتنی بلیغ ہے یہ آیت، اگر اس کے معنی پہ غور کریں تو یہ ان لوگوں پہ چسپاں ہوتی ہے جن پہ قرآن نازل کیا گیا، اور زندگی کے پروگرام میں، پورے پروگرام میں، 40 سالہ 50 60 70 پروگرام میں یہ بات شامل ہی نہیں ہے کہ کبھی قرآن مجید کو سمجھ کے پڑھیں گے۔ تو فرمایا یہ ان گدھوں کی طرح سے ہیں جن پہ قرآن مجید کے نسخے لاد دیے گئے ہوں، اس لیے کہ گدھے کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ کلام کو سمجھے، وہ اس کو اٹھائے پھرتا ہے، اس کو
اٹھا کے وہاں کھڑا ہو جاتا ہے، اٹھا کے وہاں کھڑا. ہم نے بھی قرآن مجید کو اٹھایا ہوا ہے، کبھی وہاں سنبھال کے رکھ دیتے ہیں، کبھی وہاں جزدان میں لپیٹ کر رکھ دیتے ہیں. ناظرین، ہم اللہ کی پناہ میں اس بات سے آتے ہیں کہ ہم پہ یہ آیت منطبق ہو جائے اور ہم ان لوگوں کی طرح سے ہو جائیں، بنی اسرائیل کی طرح، جن کے بارے میں قرآن نے یہ کہا کہ یہ ان گدھوں کی طرح سے ہیں جن پہ کتابیں، مقدس کتابیں لاد دی گئی ہیں، کتابوں کی فہم کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اے اللہ پاک، پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ پاک، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما، اور ہمارے والدین، اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے. آمین ثم آمین.